ہم جتنے بھی فیصلے تعلیم کے میدان میں کر رہے ہیں وہ ہم مشاورت کے ساتھ کر رہے ہیں اور صوبوں کو اپنے ساتھ ملا کے کر رہے ہیں. تو یہ جو سنگل نیشنل کریکلم کا معاملہ تھا یہ ہم نے کوئی آئسولیشن میں نہیں بنایا. صوبوں کے جتنے ایکسپرٹس تھے وہ تھرو آؤٹ ہمارے ساتھ انوالو تھے اور اس کو سارے صوبوں نے انڈورس کیا ہے. ایون سندھ نے انڈورس کیا ہے, ان کی چند ایک چیزوں کے بارے میں کوئی ریزرویشنز ہیں. اور اس مشترکہ کاوش میں پرائیویٹ اسکول, اتحاد تنظیم المدارس, سارے صوبے, گلگت بلتستان, آزاد کشمیر, سب اس میں شامل ہیں. 18th امینڈمنٹ کے بعد نہ صرف ایجوکیشن صوبائی سبجیکٹ ہے بلکہ جو کریکولم ہے, جو نصاب ہے, وہ مرتب کرنا بھی صوبوں کا اختیار ہے اور ان کا مینڈیٹ ہے. تو جو آئین میں دیا گیا اختیار ہے صوبائی حکومتوں کے پاس, وہ ہم کبھی بھی سرنڈر نہیں کریں گے, وہ ہم اپنے پاس رکھیں گے. اور ہم ابھی بھی دیکھ رہے ہیں کہ جو چیز وہ دے رہے ہیں کیا وہ ہمارے کریکولم سے زیادہ بہتر ہے یا ہمارا کریکولم بہتر ہے. ہمارا جو نصاب ہے وہ کسی صورت میں کوئی دنیا کا جو نصاب ہے اس سے کم نہیں ہے. ہم نے کیمبرج کو بھی اس میں ساتھ شامل کیا, ہم نے سنگاپور کو اسٹڈی کیا, ملیشیا کو اسٹڈی کیا اور ملکوں کے نصاب اسٹڈی کیے. تو جو نصاب ہم نے بنایا ہے دیٹ از ون آف دی فائنسٹ کریکولمز ان دا ورلڈ. ہم ماڈل ٹیکسٹ بکس بنا رہے ہیں. ماڈل کا مطلب یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بہترین کتاب ہے اور یہ اس سے ریلیونٹ ہے, لیکن اس کو ہم کوئی یہ پابندی نہیں لگائیں گے کہ کوئی اور اگر اس پہ کوئی دوسری کتاب بنانا چاہتا ہے تو بنا لے, پرووائڈڈ کہ جو نصاب کے اندر ہماری ریکوائرمنٹس ہیں وہ پوری ہوں. جو وفاقی حکومت چاہتی ہے کہ نیشنل سنگل کیریکولم ہو تو اس میں بھی یہ بات دیکھی جا سکتی ہے کہ کس صوبے کا کیریکولم زیادہ بہتر ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر صوبہ سندھ نے بہتر کام کیا ہے تو وہ تمام صوبوں سے شیئر کر لیا جائے, ان کا جو کیریکولم ہے وہ ہم سے شیئر کر لیا جائے, اور جو جس صوبے نے زیادہ بہتر کریکولم بنایا ہو اور اس صوبے کے حالات کے مطابق تھوڑی بہت تبدیلی کر کے وہ اس کو ایڈاپٹ کر لیں. جو کور سبجیکٹس ہیں اس میں اگر وفاقی حکومت جو پروپوز کر رہی ہے وہ بہتر ہوگا ہمارے کریکولم سے تو ہمیں ایڈاپٹ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن اگر ہمارا کریکولم بہتر ہے تو پھر ہم وفاقی حکومت سے گزارش کریں گے کہ وہ ہمارے کریکولم کو ایڈاپٹ کرے, پورے ملک میں اس کو نافذ کر دیں. امید ہے کہ جو سرکاری اسکول ہیں وہ تو سارے اڈاپٹ کریں گے اس کو, لیکن کیونکہ وہ ہم انہی کی مدد سے بنا رہے ہیں, ان کے لوگ بھی شامل ہیں, تو اس کے اندر جو بھی رزلٹ نکلے گا وہ ایسا ہوگا جس میں صوبوں کی ایک کیا کہنا چاہیے, ان کی رضامندی شامل ہوگی. لیکن لینگویج کا فرق ہے, اگر سندھ میں سندھی کچھ علاقے میں پڑھائی جائے گی اسی ٹیکسٹ کے اندر, اور ہو سکتا ہے بلوچستان میں براہوی, بلوچی, پشتو, اسی طرح یہ صوبوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے وہ کیا کرنا چاہتے ہیں.